बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन मोहतरम, आज का ये वाक़या आपको हैरान कर देने वाला है। अल्लाह ताला की कुदरत की एक बहुत बड़ी निशानी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कैसे सरकश नाफरमान जिन्नात से मस्जिद अक्सा यानी बैतुल मुक़द्दस की तामीर करवाई। ये वाक़या हम सब की अक्लों को खोल कर रख देगा। गरूर और तकब्बुर का अंजाम क्या होता है, ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। सूरत सबह की आयत नंबर 14 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ही खूबसूरती के साथ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के इस दुनिया से पर्दा फरमाने के बारे में ज़िक्र किया है और अपनी शान बयान की है कि हम जब चाहें जिसे चाहें उसे इस दुनिया से अपने पास बुला सकते हैं और जिस हालत में हो उस हालत में भी बुला सकते हैं। और इसके अलावा ये बात भी जन्नात को बताई गई जो इल्म गैब का दावा करते थे और इंसान समझते थे कि ये जन्नात गैब का इल्म जानते हैं। अल्लाह ताला ने जन्नात में वो खासियत दी हुई थी कि वो मीलों की दूरी तय कर सकते थे। बस कुछ ही सेकंड में वो किसी के जिस्म में दाखिल भी हो सकते थे। और इस वक्त जो जन्नात थे वो सरकश भी थे, नाफरमान भी थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक ऐसे नबी थे जिन्होंने ख़ास तौर पर दुआ की कि ए अल्लाह पाक, मुझे ऐसी बादशाहत अता कर जो तूने अब तक किसी को भी अता नहीं की। तो आपको ये मर्तबा दिया गया कि आप नबी भी रहे यानी पैगंबर रहे और बेशुमार मोजज़ात आपको अता किए गए। आप बहुत ही ज़्यादा ताकतवर नबी रहे हैं क्योंकि आपने अपनी हुकूमत हवाओं पर, जानवरों पर, परिंदों पर की है। यहाँ तक कि छोटे छोटे कीड़ों की बोलियां भी आप जानते थे। जिन्नात पर भी आपकी हुकूमत थी क्योंकि यह नाफरमान और सरकश जिन सिर्फ आप से ही काबू हो सकते थे। आपके वालिद साहब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले बैतुल मुक़द्दस की बुनियाद रखी, उस जगह से जहां हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खैमे को गाड़ा था। इसी जगह बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अक्सा की बुनियाद रखी गई। बैतुल मुक़द्दस के मानी है पाक घर, ऐसा मुक़द्दस घर जो किसी भी इंसान को पाक कर दे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बैतुल मुक़द्दस की तामीर जब कर रहे थे, तामीर का काम अभी पूरा नहीं हुआ था, तो आपका इस दुनिया से पर्दा फरमाने का वक्त आ गया। आपने अपनी सल्तनत अपने प्यारे बेटे नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हवाले की और फिर बाकी जो काम बचा बैतुल मुक़द्दस यानी कि मस्जिद अक्सा का, उसको शुरू कर दिया गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत लगभग 40 साल रही और आपकी हुकूमत के 34वें साल आपने मस्जिद अक्सा की तामीर शुरू करवाई। इसका मतलब है कि बैतुल मुक़द्दस की तामीर तकरीबन 36 साल में पूरी हुई। अब एक काम बाकी था जो पूरा नहीं हुआ था। आपने अल्लाह ताला की हजूर सजदा नफल अदा किया और आपकी इबादत कोई आम लोगों की इबादत नहीं थी। आप इस तरह इबादत किया करते थे, अपने मेहराब में जाकर 2-2 माह या 3-3 माह आप इसी जगह खड़े रहते या बैठकर या सजदे की हालत में अल्लाह की इबादत किया करते थे। और जिन्नात ये बात जानते थे। नफल शुक्राना तो आपने अदा कर लिया, इसके अलावा आपने हज़ारों बकरों और 12,000 बैल गाय वगैरह की कुर्बानी दी और दुआ की अल्लाह ताला की हजूर के अल्लाह पाक मेरी हयात मुबारका में ये मस्जिद अक्सा तामीर हो जाए, बैतुल मुक़द्दस की तामीर मुकम्मल हो जाए। अब अल्लाह ताला का हुक्म जब होता है तो बंदा कुछ नहीं कर सकता। नाजरीन मोहतरम, यहाँ हम आपको बताते चलें कि अल्लाह ताला ने नबियों के मर्तबे बहुत ऊंचे रखे हैं। हमारी वो औकात नहीं, ना ही हमारी इबादत ऐसी हैं, ना हमारे आमाल ऐसे हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जानते थे कि जिन्नात बहुत सरकश और नाफरमान हैं। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ऐसी ताकत अता की कि उन्हीं के जरिए वो कंट्रोल में रह सकते थे। अब वक्त आ गया आपके वसाल का यानी आपके पर्दा फरमाने का और आपको खबर हो गई। आपने दुआ की, या रब्बुल आलमीन, ए मेरे प्यारे अल्लाह, बैतुल मुक़द्दस की तामीर का काम अभी पूरा नहीं हुआ। ए अल्लाह, अगर मेरा विसाल इन जन्नात के सामने हो जाता है तो ये काम नहीं करेंगे, ये छोड़कर भाग जाएंगे।
گے تو اے اللہ تو میری مدد فرما، میرے وصال کے بارے میں ان کو خبر نہ ہو، ان کو ظاہر نہیں ہونے دینا کہ میں اس دنیا سے پردہ فرما چکا ہوں۔ اللہ رب الکریم نے اپنے نبی کی دعا سنی، آپ علیہ السلام اپنے محراب میں چلے گئے۔ آپ کا محراب بہت ہی خوبصورت سی جگہ تھی جہاں پر آپ عبادت کیا کرتے تھے، اور شیشے کی ایک بہت ہی خوبصورت سی جگہ ایک کمرہ بنا ہوا تھا، وہاں سے جنات آپ کو عبادت کرتے ہوئے دیکھ سکتے تھے اور وہ دیکھتے ہی رہتے تھے۔ وہاں پر جا کر آپ اپنی لاٹھی کے سہارے کھڑے ہو گئے، اور اب آپ وہاں ایسے کھڑے رہے کہ جنات کو لگ رہا تھا کہ آپ عبادت کر رہے ہیں۔ اب ادھر ملک الموت حضرت عزرائیل علیہ السلام، انہوں نے آپ کی روح اسی حالت میں قبض کر لی۔ ابھی اسی طرح آپ اپنی لاٹھی پر ٹیک لگائے کھڑے رہے۔ جی ہاں ناظرین محترم، دنیا سے آپ جا چکے تھے، وصال فرما چکے تھے، مگر آپ کا جو مبارک جسم ہے وہ عصا پر ٹیک لگائے کھڑا رہا۔ یہ اللہ کی شان ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا یہ بھی ایک معجزہ ہے۔ اب یہاں آپ کو ایک اور دلچسپ بات بتا دیں کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام حیات تھے تو جنات کو کام سے چھٹکارا نہیں ملتا تھا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام آرام کرنے چلے جاتے تھے تب جن بھی رک جاتے تھے، اور اب جنات کو دن رات لگاتار کام کرنا پڑ گیا۔ ہر وقت آپ کھڑے رہے، اور آپ سے اجازت مانگنے کی بھی کسی میں ہمت نہیں ہوتی تھی کہ وہ آپ سے اجازت مانگے۔ تو جنہوں نے 4 سال تک لگاتار دن رات برابر کام کیا، اور حضرت سلیمان علیہ السلام عصا پر کھڑے رہے، نہ جسم میں کوئی تبدیلی نہ کوئی بدلاؤ آ رہا تھا۔ اللہ اکبر! یہ بھی اللہ کے نبی کی شان دیکھیے کہ اس کی تعمیر کا کام جو کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی نظروں کے سامنے ہوتا تھا، اس لیے اس عمارت کو ہیکل سلیمانی بھی کہا جاتا ہے۔ تعمیر کے دوران طاقتور جنات دور دور سے سمندروں سے جا کر موتی لاتے تھے، بڑے بڑے پتھر اٹھا کر لاتے تھے مسجد اقصی کی تعمیر کے لیے، اور وہ دیکھ رہے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان پر کڑی نظر رکھی ہوئی ہے۔ اب ایسے ہی 1 ماہ گزرا، 2 ماہ گزرے، پورا سال گزر گیا۔ جنات کو شک بھی نہیں ہوا۔ دھیان دینے والی بات یہ ہے کہ کچھ لوگ سوال بھی کر سکتے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام بالکل ہلے نہیں، اپنے عصا پر جمے رہے اور اسی جگہ پر کھڑے رہے، تو کیا جنات کو نہیں پتا چلا؟ تو سب سے بڑی بات یہ کہ ان کی ہمت نہیں تھی کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی محراب کے قریب آتے، کیونکہ وہ جنات آپ علیہ السلام سے بہت ڈرتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ اے میرے اللہ، میرے وصال کے بارے میں ان کو خبر نہیں ہونی چاہیے، ان پر ظاہر مت کرنا کہ میں اس دنیا سے پردہ فرما چکا ہوں۔ اسی لیے وہ اس جگہ کھڑے رہے۔ جنات سمجھ رہے تھے کہ وہ ان کو دیکھ رہے ہیں اور عبادت میں مشغول ہیں۔ پورا سال جب گزر گیا اور مسجد اقصی کی تعمیر جب مکمل ہو گئی تو حکم ربانی ہوا اور دمشق کو عصا پر مسلط کر دیا، اور حکم دے دیا گیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی عصا کو تم چاٹ جاؤ۔ جب دمشق نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی لاٹھی مبارک کو پورا کھا لیا، اور جب آپ زمین پر تشریف لائے یعنی زمین پر آ گئے، تو اس وقت راز کھل گیا اور جنات کو بھی پتہ چل گیا کہ آپ علیہ السلام اس دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں۔ علم غیب کا دعویٰ کرنے والوں کو پتہ ہی نہیں چلا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے علم غیب صرف اپنے پاس رکھا ہوا ہے اور اپنے حکم سے اپنے نبیوں کو عطا کیا ہے۔ تو اس طرح جو جنات سرکش تھے اور نافرمان تھے، انہوں نے دیکھ لیا کہ کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو حیات رکھا اور ان کے جسم مبارک پر کوئی آنچ نہیں آنے دی۔ دمشق نے چاٹا تو لکڑی کو چاٹا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاک جسم کو نہیں، حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاک جسم کو دیکھ لیجئے۔ اللہ تعالیٰ کے نبی زندہ ہیں، ان کے جسم مبارک کو مٹی نہیں کھا سکتی، ان کے جسم مبارک کو کیڑے نہیں کھا سکتے، وہ اسی حالت میں اللہ کی عبادت کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ! یہ واقعہ ہم سب کی آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے کہ ہم بہت ساری نافرمانیوں والی باتیں کر جاتے ہیں، بڑے بڑے بول جاتے ہیں،
ہیں، نبیوں کی شان میں گستاخی کر جاتے ہیں، تو اللہ پاک ہماری زبانوں کو ٹھیک کر دے، ہماری زبان سے ذکر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نکلے، اللہ تعالیٰ کے تمام نبیوں کی تعریف نکلے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو ہم بیان کریں۔ ناظرین محترم، آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں یہ معلوم ہوا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس کی تعمیر کیسے کروائی۔ ناظرین محترم، آج کل آپ لوگ دیکھ اور سن بھی رہے ہوں گے کہ کیسے اس مسجد اقصی کو یہودی لوگ زبردستی اپنے قبضے میں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی تک وہاں کتنے بے قصور مسلمانوں کو قتل کیا جا چکا ہے، اور آپ کو یہ بات بھی بتاتے چلیں کہ ان یہودیوں کا مقصد صرف مسجد اقصی کو شہید کر کے وہاں تھرڈ ٹیمپل یعنی کہ ہیکل سلیمانی بنانے کا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں اور بیت المقدس کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین محترم، میں امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل حکایات اسلام کو سبسکرائب کر دیں۔